السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد, محترم ناظرین اکرام, آج کی نشست کا موضوع ہے جنتی فقیر اور مالدار جہنمی. جنتی فقیر اور مالدار جہنمی. آئیے ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں. پہلے میں یہ بتا دوں کہ پوری دنیا میں جو سب سے بڑا مالدار ہے, لیکن کل کیا ہوگا اس کا اگر وہ توحید والا نہیں ہے. پوری دنیا کا سب سے بڑا غریب ہے, فقیر ہے, اگر وہ توحید والا ہے تو مرنے کے بعد کیا ہوگا. آئیے ایک حدیث لیتے ہیں. صحیح مسلم کتاب و صفات المنافقین, کتاب نمبر 50, حدیث نمبر 2807. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یو تاب ان میں اہل دنیا من اہل النار یوم القیامہ فیسبغ فی النار سبغتا ثم یقال یبن آدم هل رأیت خیرا قط هل مر ربک نعیم قط فیقول لا واللہ یا رب. دنیا کا سب سے بڑا مالدار, مالدار نمبر ون, آپ دماغ میں سوچ لیجئے, جہنم میں ایک ڈبکی لگائی جائے گی. پھر کہا جائے گا, بھلا بتا تیرے پاس کوئی نعمت تھی, بھلائی تھی؟ تو وہ کہے گا کہ نہیں, اللہ کی قسم میرے پاس کچھ تھا ہی نہیں. اللہ اکبر, جو سب سے بڑا مالدار ہے اس کی یہ حالت ہوگی, کیونکہ وہ توحید پر نہیں تھا. اب آئیے لیتے ہیں فقیر آدمی کو جو توحید والا ہے. پوری دنیا میں فقیر نمبر ون, اس سے بڑا فقیر کوئی ہے ہی نہیں. وَيُوتَى بِأَشَدِّ النَّاسِ بُؤْسًا فِي الدُّنْيَا مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَيُصْبَغُ صَبْغَةً فِي الْجَنَّةِ فَيُقَالُ لَهُ يَا ابْنَ آدَمَ هَلْ رَأَيْتَ بُؤْسًا قَطُّ هَلْ مَرَّ بِكَ شِدَّةٌ قَطُّ فَيَقُولُ لَا وَاللَّهِ يَا رَبِّ مَا مَرَّ بِي بُؤْسٌ قَطُّ وَلَا رَأَيْتُ شِدَّةً قَطُّ. دنیا کا سب سے غریب آدمی, لیکن وہ ہے جنتی. اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو داخل کریں گے. پھر اس کے بعد اس کو پوچھیں گے, تجھے کوئی تکلیف پہنچی تھی؟ تو وہ آدمی کیا کہے گا, کبھی تو نے تکلیف دیکھا؟ اللہ کی قسم میں نے کبھی تکلیف دیکھی ہی نہیں, مجھے کبھی پریشانی آئی ہی نہیں. جبکہ دنیا میں نمبر ون فقیر وہی تھا, نمبر ون محتاج وہی تھا. اب غور کر لے, یہ ہے جنت کی نعمت اور یہ ہے جہنم کا عذاب. تو دنیا میں آدمی جتنا بھی مالدار کیوں نہ ہو جائے, اگر وہ توحید والا نہیں ہے تو مرنا تو ہے ہی, اس کو جہنم میں جانا پڑے گا. اور دنیا میں آدمی جتنا بھی غریب کیوں نہ ہو, لیکن اگر وہ توحید والا ہے تو آخر میں اس کا جو ٹھکانہ ہے وہ جنت ہے. اور جنت میں جیسے ہی داخل ہوگا دنیا کی تمام تکلیف بھول جائے گا. جہنمی جیسے جہنم میں داخل ہوں گے دنیا کی تمام نعمتیں بھول جائیں گے. آئیے اللہ سے دعا کریں, اللہ تعالی ہم لوگوں کو جنت میں داخل کر دے, آمین. ناظرین اکرام, اور جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں, اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں, مدد کریں, تاکہ ہم ایسے پروگرام بنا سکیں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کی مدد فرمائے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں. آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں